पाकिस्तान वाहिद ऐसा मुल्क है दोस्तों जहां पे किसी सच्चे इंसान की कोई कदर नहीं। यहां पर झूठ की, फ्रॉडबाजी की, दो नंबरी की और दो नंबरियां करने वालों की इज्जत है। आप मुझे ये बताएं कि जो लोग वहां पर इंडिया में विजय से इतनी मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं, क्या आपने इमरान खान के जलसों में नहीं देखा? उससे 50 गुना 100 गुना ज्यादा लोगों ने पाकिस्तान में इमरान खान से मोहब्बत की। क्या पाकिस्तान के लाखों करोड़ों लोगों को इमरान खान ने पैसे दिए हुए थे? नहीं। देखें इस वीडियो में आज कितनी अच्छी बातें बड़ी बड़ी शख्सियतों ने की हैं। जाने, मैं इनको जो है ना खराज तहसीन पेश करती हूँ इन दोनों बंदों को जिन्होंने नेशनल असेंबली में बड़ी बात कर दी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ लैला। दोस्तों, आज का वीडियो बड़ा अहम है सबके लिए, पाकिस्तान के लोगों के लिए और ख़ास कर उनके लिए जो इमरान खान से मोहब्बत करते हैं, उनके लिए। आज जनाब अली नेशनल असम्बली में सवाती साहब ने बहुत अच्छा बयान दिया। आपको पता है चाइना का डेलीगेशन आया हुआ है और उस डेलीगेशन के सामने जिस बहादुरी से उन्होंने इमरान खान की तारीफ की वो आप सुन लें। of my great leader, which is the leader of the world, and that is Imran Khan. Inshallah Taala I will come and visit you. Please. तो आपने सुना कि ग्रेट लीडर कहा सवाती साहब ने उनको, और इसी तरह महमूद अचरजई साहब ने भी नेशनल असम्बली में डेलीगेशन के सामने इमरान खान का जिक्र किया। हालांकि वो जो बैठे हुए हैं अयाज सादिक साहब, वो उनको रोक रहे थे कि वो ये जिक्र ना करें, लेकिन उन्होंने जिक्र किया और उन्होंने ये भी कहा कि हम अपने इख्तलाफात भुलाकर, हालांकि हमने बाइकाट किया हुआ था इस असम्बली का, लेकिन हम आए हैं क्योंकि चाइना के लोग हमारे दोस्त हैं, इनके बड़े एहसानात हैं और ये डेलीगेशन आया है। और दोस्तों, इसके साथ साथ हम साइफ़र के बारे में भी आपको बताएंगे कि साइफ़र के बारे में जो लोग कह रहे हैं कि झूठ है, ये बकवास है, ये सब है, इसके बारे में भी आपको बताते हैं कि साइफ़र वाली हकीकत क्या है, जो कि इमरान खान के हवाले से साइफ़र की बात इस वक्त चल रही है। पहले आप ये देखें कि महमूद खान अचरजई ने क्या कहा। इंतहाई सीरियस डिफरेंसेस हैं। अब जानते हैं, हमारे सारे लोग जानते हैं कि हम बाइकॉट पे थे। इन सब इख्तलाफात को इस मूवमेंट के लिए सस्पेंड रखते हुए हमारे ऐसे ख़तरनाक और बेकार मुतालिबात भी नहीं थे। हम हुकूमत वक्त से ये मुतालिबात कर रहे थे कि कम से कम इमरान खान इस मुल्क का सबसे पॉपुलर लीडर है। आज के दिन तो फिर इन पे कॉन्सेंट्रेट, वो बीमार है, मुनासिब नहीं महमूद साहब। आप देख रहे हैं कि ये अयाज साहब कैसे यानी कि उनको मना कर रहे हैं कि दोस्त हमारा है, वह तो वो भी तो इंसान है ना, इमरान खान भी तो इंसान है। आप तो ऐसे कर रहे हैं जैसे कोई दूसरे मुल्क का कोई दहशतगर्द आ गया है या क्या आ गया है, अपने ही मुल्क के इतने बड़े हीरो के साथ आपका ये नारवा सलूक बहुत बुरा है। और पाकिस्तान के जैसे बाकी गरीब लोगों के साथ आप ऐसा सलूक रवा रखते हैं कि उनको इंसाफ नहीं देते, उन पर जुल्म होता है और जुल्म हो रहे हैं पाकिस्तान में, आए रोज़ जुल्म हो रहे हैं और कोई मुजरिम, किसी मुजरिम को सज़ा नहीं दी जाती, उम्र कैद भी नहीं दी जाती, लेकिन इमरान खान को एक मुसलसल कैद में रखा हुआ है। इंसानियत के नाते जो है ये बात मैं कर रही हूँ, मेरा किसी पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं। हालांकि मैं इमरान खान साहब जब वज़ीर आज़म बने थे उस वक्त मैंने काफ़ी यानी कि तनकीद भी की थी जो उनकी गलत बातें थी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग जो है सारी इंसानियत ही भूल जाएं। आपकी इंसानियत मर ही चुकी है, वैसे भी मौजूदा गवर्नमेंट की इंसानियत जो है ना वो मर चुकी है। और अब साइफ़र जो है उसके बारे में देखें अलीमा खान क्या कह रही हैं, और ये सबको पता भी है कि साइफ़र कोई झूठ नहीं था। ये देखें कि क्या कह रही हैं वो। साइफर जब आया था तो सबने झुटलाया था। आज जब तमाम हकीकत यहाँ हो चुकी है, इमरान खान सच्चे साबित हुए हैं, इमरान खान कौम को समझाते रहे कि एक साजिश हो रही है और अब तमाम चीजें कौम के सामने आ चुकी है। हमें तो पहले दिन से पता था, हमें ये कोर्ट में आ चुका है, कैसे झूठा था। इसके ऊपर तो अमेरिकन
ایمبیسی کو بلا کے ڈیمارچ بھی کیا تھا جس کے اندر پروٹیسٹ کی گئی تھی. یہاں اس کے اوپر تو نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل یا وہ سارے بیٹھ کے سارا ڈسکس ہوا تھا. تو کیسے ہے کہ یہ جھوٹا تھا؟ جھوٹا تو کبھی بھی نہیں تھا. یہ پوری ڈسکشن ہوئی تھی پروسیجرلی جب عمران خان پرائم منسٹر تھے. اس کے بعد کون جھٹلا رہا ہے جب حکومت ہی نہیں جھٹلا رہی؟ آیا تھا میسج. یہ تو انہوں نے تو دوستو آپ نے سنا کہ یہ کنفیوژن کریٹ کی ہے عمران خان سے دشمنی پھیلانے والوں نے. دوستو بات پھر وہی میں کہتی ہوں کہ 1400 سال سے زیادہ ہماری جو ابھی تک لوگوں تک اسلام کی باتیں بھی صحیح طریقے سے نہیں پہنچی. یعنی کہ میڈیا جو ہے 1400 سال سے جھوٹا ہے. بہت کم لوگ ہوتے ہیں دوستو جو سچ بولتے ہیں. ہر بندہ جو ہے اپنے اپنے دور میں اسلام سے لے کے بادشاہوں کے دور تک اور اب تک ہر بندہ اپنے مفاد کے مطابق آپ کو خبریں سناتا ہے، اپنے مفاد کے مطابق آپ کو بات بتاتا ہے، چاہے وہ بات پھر اسلام کی ہو، چاہے وہ بات کسی اور بات کی ہو. حقیقت بڑی دیر بعد کھلتی ہے. جیسے داتا دربار کے وہ رمضان صاحب کو چینج کیا گیا فوری طور پہ کہ انہوں نے ایک سائل کے ساتھ بدتمیزی کی، اس کا موبائل توڑ دیا، اور وہ بڑے یعنی کہ چینلوں پہ بیٹھتے تھے رمضان میں، اور ان کی حقیقت بالکل ٹھیک ہے. وہ بالکل یعنی کہ اسی طرح کے روڈ انسان تھے. ان کا اسلام سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں تھا. دوستو یہ ضروری نہیں ہوتا کہ کوئی بندہ اگر کسی نیک جگہ پہ دفن ہے، کسی نیک بندے کے ساتھ دفن ہے، یا کسی مسجد میں ہے، یا کسی بڑی مسجد کے اندر وہ کوئی مؤذن ہے، یا کسی مسجد کا وہ کوئی یعنی کہ کسی انتظامیہ میں کام کر رہا ہے، یا کوئی وہ خطبہ دے رہا ہے، تو وہ بالکل ہر چیز سے جو نا پاک ہے، بڑا نیک ہے، بڑا اچھا ہے. ٹھیک ہے. یہ رمضان صاحب جو بندے ہیں، یہ جو ابھی میں نے خبر سنی تھی کہ ان کو نکال دیا گیا ہے، بہت اچھا فیصلہ کیا ہے. جس نے بھی کیا ہے بہت اچھا، اس کو میں سلام کرتی ہوں جو فیصلہ کیا ہے. تو بات یہ ہے کہ یہ ضروری نہیں ہوتا کہ جو سیاست دان کے لبادے میں ہو وہ برا ہی ہو، اور جو بڑا یعنی کہ نیکی کے لبادے میں ہو، ٹھیک ہے نا، ابا کبا میں ہو، وہ بڑا نیک ہو. یہ نہیں ہو سکتا. یہ آپ ظاہر سے کسی کا اندازہ نہیں لگا سکتے. اور عمران خان کے خلاف جتنی باتیں پھیلائی گئی ہیں اور پھیلا رہے ہیں، اور بہت سارے یوٹیوبر اس میں شامل ہیں جو چینلز پر نیشنل میڈیا پہ بیٹھ کے بھی جھوٹ بول رہے ہیں. تو دوستو آپ کو پتہ ہے پھر پیسے میں تو بڑی طاقت ہے. یزید نے بھی بہت پیسہ دیا، یزید کی حکومت نے بھی بڑا پیسہ دیا، اور بہت کچھ جھوٹا لکھوایا جسے ابھی تک مسلمان سچ سمجھتے ہیں. تو دوستو مجھے اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. میں صرف یہ ویڈیو انسانیت کے ناطے بنا رہی ہوں. نہ میرا کوئی عمران خان سے تعلق ہے، نہ میرا کوئی شہباز شریف کے خاندان سے، نہ کسی بھی شہباز شریف اینڈ کمپنی سے تعلق ہے. میں یہ چاہتی ہوں کہ ہمارے پاکستان کے لوگ کم از کم یہ سمجھیں کہ یہاں ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. کوئی بندہ کیسا ہی ہمارا حکمران کیوں نہ ہو، لیکن وہ یہاں سے ظلم مٹائے، یہاں سے بھوک مٹائے، یہاں سے مہنگائی مٹائے، یہاں سے روز جو بچیاں اغوا ہو رہی ہیں اس کو ختم کرے سلسلے کو. روز یہاں پر اتنے زیادہ یعنی کہ یہ مسلمان ملک کہلاتا ہے. ابھی تک یہ وہ پنکی جو پکڑی ہے انہوں نے، جو جھوٹا کیس بنایا ہوا ہے پنکی کا ڈرامہ، اور لسٹیں ایسے اس کی بتاتے ہیں جیسے کوئی انتخابات ہو رہے ہیں. جی اب اتنی لسٹ نکلائی ہے نمبروں کی، اب جی اتنی لسٹ نکلائی ہے، جی اب اتنی لسٹ نکلائی ہے. اس چکروں سے نکلیں. اب دوسرا چکر شروع ہو گیا مومنہ اقبال کا. اسی طرح چکروں میں ڈال کر آپ سب لوگوں کو ایک طرف لگا رہے ہیں، یعنی کہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے. تو دوستو آپ مجھے بتائیں کہ کیا انسانیت کے ناطے ان کو نہیں چاہیے کہ وہ عمران خان سے ان کی بہنوں کو ملنے دیں، ان کو ریلیف دیں، اور ان کو باہر نکالیں جو جھوٹے مقدمات بنائے ہوئے، اس کے اوپر بالکل بے سروپا جو مقدمات بنائے ہوئے، اور اسی طرح اور بھی جو انہوں نے لوگوں کو قید کیا ہوا ہے اس عید پر ان کو رہا کریں. جو مجرم نہیں ان کو انہوں نے قید کیا ہوا ہے، اور جو مجرم ہیں وہ دندناتے پھر رہے ہیں، موج مستی کر رہے ہیں، عورتوں کے ساتھ عیاشیاں کر رہی ہیں، عورتیں آدمیوں کے ساتھ کر رہے ہیں. یہ کیسا پاکستان کا چلن ہے دوستو؟ یہ کیسا چلن ہے؟ یہاں پر حکمران ایسا آنا چاہیے جو کہ آپ کے ہمارے مسائل دیکھ کے ہمیں اور حکومت کرے، اور اس کے دل میں خوف خدا ہو. ان کے دلوں میں تو خوف خدا ہی نہیں جو موجودہ حکومت ہے. پتہ نہیں یہ کون سی سزا ہے پاکستانیوں کی جو ہمارے سر پر جو یہ سوار ہیں. کم از کم چلو وہ وزیر اعظم نہیں بناتے عمران خان کو، تو عمران خان کے ساتھ سلوک تو ناروا نہ کریں. انہوں نے ہر قومی ہیرو کو ذلیل و خوار کر دیا. پاکستانی لوگوں نے قدر ہی نہیں کی. اور اگر قائد اعظم بھی اس دور میں زندہ ہوتے نا تو نہ جانے ان کا حال اس سے بھی بدتر ہوتا جو اس وقت ان کے ساتھ کیا گیا تھا. ٹھیک ہے. تو دوستو مجھے ضرور بتائیں
اپنی رائے کہ کیا میری باتیں آپ کے دل پر اثر کر رہی ہیں, کیا یہ سچ ہے یا نہیں ہے. اپنا خیال رکھیں, میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. دوستو آپ خوش رہیں, آباد رہیں, اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیں. اللہ حافظ.